بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پیارے دوستو، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے. اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ آپ سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے اور دونوں جہاں میں حیات طیبہ عطا فرمائے. اللہم آمین. اللہم صلی علی محمد عبدک و رسولک و صلی علی المومنین والمومنات والمسلمین والمسلمات. ذاتی مکان کے حصول کے لیے بہترین وظیفہ ہے جمعہ کے دن عصر کی نماز کے بعد یہ درود شریف 1000 مرتبہ پڑھنا ہے. ہر جمعہ کو یہ عمل کریں. من جانب اللہ انشاءاللہ تعالی گھر کا انتظام ہو جائے گا، اور اس کے علاوہ رہائش کے لیے جتنی بھی پریشانیاں ہیں وہ جاتی رہیں گی. ٹو ہیو ون اون ہوم، ہی ہو ریسائڈز دس درود 1000 times آن فرائیڈے آفٹر دی صلاۃ آف عصر اینڈ میکس اے سپلیکیشن ول گیٹ ہز اون ہوم بائی اللہ's ہیلپ. آلسو ہز انزائٹی اباؤٹ ریسیڈنس ول بی ریموڈ. درود شریف یہ ہے: اللہم صلی علی سیدنا محمد النبی الامی ولا آلہ وسلم.